حاج سری مطلب پڑا لکھا اس حاج روزگار امہ ورائے کہیں نا زمین نہ زراعت نہ کہ حاج خالی حاج چیک کھڑا انہیں حضن یہ بوٹ یور یہ نہ چیک کھانا کھیل یہ روتل یہ بوٹ کھانا چیک حج گئی نا سری تباہ مطلب اس مطلب گھر میں مول موج مطلب کہیں تہ زراعت نہ ہے اپیل کر ڈی سی صوبس یہ نین حج مشین حج واپس باقی نہ سون کھین یہ کم سے کم رقص دہن لچھن دہس کھڑا سیک ڈی سی صوبس یہ مشین واپس روزگار پن پکن گھر عیال پکن باقی ساری خودکشی باقی اگر چورن حال اور آس پاس کے گاؤں کے پڑھے لکھے نوجوان دریائے جہلم میں اپنا روزگار تراشتے ہیں پچھلے کئی دنوں سے وہاں سینڈ ایکسٹریکٹر مشین لگائی جا رہی ہے جس سے لوگوں کا روزگار متاثر ہو رہا ہے مشین کو بند کرو مشین کو بند کرو پوری کرو ہماری مانگے پوری کرو مشین کو بند کرو ہم سمیر گنائی ہے ہم ادھر مزدوری کرتے ہیں ہم کوئی آدتیہ برلا نہیں ہے کہ کوئی امیر آدمی نہیں ہے ہم ادھر ریت نکالتے دن میں جو کماتے وہی شام کو کھاتے ہم بہت مطلب غریب آدمی ہیں سر ہمارا پروٹیسٹ اس طرح ہے ہمارا متوجہ اس طرح ہے کہ ہم ادھر ریت نکالتے اس نے بوٹ لایا ہے یہ ایک دن کو 6 لاکھ کا ریت نکالتا ہے اس لیے اگر یہ ادھر رہ گیا ہے اگر ادھر یہ دریا میں رہ گیا دریا جہلی میں رہ جائے گا ہمارا روزگار ختم ہو جائے گا سر اسی لیے ہم یہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں سائلنٹ پروٹیسٹ کر رہے ہیں اسی لیے ہم کوئی مطلب سر ہم سارے پڑھین ہیں گریجویٹ ہے سر ایم فل کر کے یہ ریت نکالتے ہیں کوئی کام بھی نہیں ہے ہم ہمارے پاس اس مطلب یہ ریت نکالتے ہیں بس اور کوئی کام نہیں کرتے سر کوئی الیگل کر رہے ہیں رات کو کسی مطلب یہ انہوں نے یہ رات کو 11 بجے ادھر لائی ہے ایل این ٹی کو لائی ایل این ٹی نے اس کو لائی ہے چھپ کے لائی ہے کسی کو بتایا نہیں اور یہ کوئی مطلب پرمیشن لے کے نہیں آئی ہے ادھر یہی مدعو مقصد ہے ادھر یہ اس بوٹ کو ادھر نکالنا چاہیے اور ہمارا روزگار اسی پہ چلتا ہے اگر ہم ڈی سی صاحب کو بھی اپیل کرتے ہیں کہ ہمارا روزگار اسی پہ ہے اگر آپ کو یہ ادھر رکھنی ہے ایل این ٹی اور ہم کو زہر دو ہم کو مار دو اسپیڈال ظلم کرنا اس پہ ظلم کرنا ڈی سی صوبس اپیل کرن یہ کھڑن بوٹن اچھے 3-3 4-4 بچے اکس اکس کے بہت صبح تلو تیل سے بیچن انہ بیچن ڈی سی صوبس اپیل کرنا تیل بیچن صبح دہس کام دہ کر ٹرالی ٹرالی کھالن پریت کھان مگر کن تھی کال چن عیال پکنان تھی پہ عیال پکنا ات حس بڑ بڑ حد کور سون آڈ بڑان نہ حد بناو بناو کس اکس ٹرالی تک پہ ٹور گت پانچ گھر اکس اکس ٹور ٹور پانچ پانچ بچے اکس اکس پہ کت عیال پک پت کن کس عیال پک ون حض کر پن حج تو زڑا زڑا کر ات پہ حد مشین سہ ٹرالی تہ بیٹھ ون سون چار کرتو اتنے